औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं अपना चैनल कोई सुलेमान टीवी। दोस्तों, एक तवील अरसे के बाद आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहा हूँ। उसकी वजह यकीनन आप जानते हैं कि ईद उल फ़ितर और उसके बाद अपनी कुछ निजी मसरूफ़ियात की वजह से आपके खिदमत में हाज़िर नहीं हो सका। आपको कोई सियासी तबसरा और कोई सियासी तज्ज़िया भी आपके सामने नहीं पेश कर सका, और उसकी वजह यकीनन यही मेरी अपनी ज़ाती मसरूफ़ियात भी थी। लेकिन दूसरी तरफ सियासत वही जामे जामे तो साक़ित है। वो आप देख सकते हैं कि पूरे 1 साल से जैसे थे वही पोजीशन आज भी है। पीटीआई तहरीक-ए-इंसाफ के जो कायदीन हैं वो मुतालबा कर रहे हैं कि इंतखाबात हों, और पीडीएम जिसमें 1 दर्जन भर जमातें हैं वो इक़्तिदार में हैं, और वो इलेक्शन कराने से घबरा रही हैं और डरती हैं कि हमें ऐसी सूरत में इलेक्शन नहीं कराने चाहिए। अब आपको अ, एक दो चीज़ें बताना बहुत ज़रूरी समझता हूँ कि इस वक़्त जो सियासी सूरत हाल है वो किसी को भी इसका इल्म नहीं है। जो इक़्तिदार में बैठे हैं उनको भी पता नहीं है कि वो इक़्तिदार में हैं या नहीं है। जो अपोज़िशन में है वो कुछ समझ रहे हैं कि असल में इक़्तिदार के पीछे कौन लोग हैं। अभी कल की बात है कि चौधरी परवेज़ इलाही के घर पे बहुत बड़ा एक ऑपरेशन किया गया। आपने देखा कि वफाकी हुकूमत ने कहा कि इसमें हमारा कोई अमल दखल नहीं है, और पंजाब हुकूमत के वज़ीर आला वैसे बाहर गए हुए हैं, वो उम्रे पे गए हुए थे, आईजी भी नहीं थे और चीफ सेक्रेटरी भी नहीं थे। तो फिर आखिर ये कौन था जिसने ये सारा कुछ किया, और वहाँ पे गिरफ्तारियाँ आईं, अमल में लाई गईं, और ख़वातीन को घरों से निकाला गया और उनके बाकी लोगों को भी गिरफ्तार किया गया। अजीब बात है कि एक जमात है जो अपोज़िशन का किरदार अदा कर रही है, दूसरी तरफ 12 जमातें हैं, और वो ना तो 14 का इलेक्शन तस्लीम करने के लिए तैयार हैं, और ना ही मुल्की सतह पे एक जो इलेक्शन है, कौमी इलेक्शन, उसकी तरफ भी वो नहीं आ रहे हैं। वो कहते हैं कि जी इलेक्शन के लिए हमारी मियाद अक्टूबर में पूरी होगी, और उसके बाद हम देखेंगे कि इलेक्शन हमने 23 में कराने हैं या 24 में कराने हैं। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की इज़्ज़त और उसका वक़ार दाँव पे लगा हुआ है। वो फ़ैसला दे चुकी है कि वो 14 मई को पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन करवाएँ, लेकिन आप भी जानते हैं कि वो इलेक्शन मुमकिन नहीं है। अब आज मई शुरू हो चुका, लेकिन इंतखाबात का कहीं भी नामो निशान नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि 14 के इलेक्शन तो बहरहाल मुमकिन नहीं लग रहे। अलबत्ता कौमी असम्बली के इलेक्शन और तमाम सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात है, मुमकिन है कि वो किसी तारीख पे उनका इत्तेफाक हो जाए। उसके लिए मुज़ाकरात चल रहे हैं, और मुज़ाकरात का क्या नतीजा निकलता है, जो कि कम से कम मेरे ख़्याल में तो इलेक्शन का कोई रास्ता नहीं है, इलेक्शन नहीं होंगे। कोई ऐसी गैर आइनी और गैर जमहूरी कोई ऐसी ताकत या ऐसा कोई सिलसिला हो सकता है कि उसके बाद फिर सारे पछताते रहेंगे कि हमने क्या किया है। इस वक़्त मुस्लिम लीग है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे यलगार किए हुए है, और जो तहरीक इंसाफ है वो सुप्रीम कोर्ट के साथ चल रही है। वो समझते हैं कि वो हमारे जितने दर्द हैं उनका मदावा सुप्रीम कोर्ट है। जो असल ताकत है वो खामोशी से ये सब कुछ देख रहे हैं। नाज़रीन किराम, आपने यहाँ पे एक चीज़ देखी होगी कि आप ये समझ रहे हैं कि ये इस मुल्क में जो सियासत है वो मुस्लिम लीग नून कर रही है, मौलाना फजल रहमान कर रहे हैं, या फिर पीटीआई कर रही है। ये हरगिज़ नहीं है। ये एक ऐसी साजिश है आलमी। इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि एक ऐसी साजिश है जिसमें मेन किरदार हमारे वही जो हमारा मुरब्बी और मोहसिन है, जो हमें देता है, और वो आईएमएफ है, और उसके पीछे अमेरिका बहादुर है। वो समझ चुके हैं कि आइंदा आने वाले वक्तों में चीन और रूस इस इलाके पे
اپنی ہر لحاظ سے فوجی اور معاشی طور پہ مضبوط ہوگا، جو امریکہ کو کسی صورت میں بھی وہ اس کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ ان دو ممالک کا اس علاقے پہ، بر صغیر پہ اس کا عمل دخل ہو، اور وہ ان علاقوں کا بڑا بن جائے۔ وہ بڑا تو خود بننا چاہتا ہے، لیکن قسمت کی بات دیکھیں کہ روس اور چائنا بہت خوبصورت طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے سعودی عرب اور ایران کے درمیان صلح کرائی ہے، ان کے سفارت خانے کھلوا دیے گئے ہیں، وہ ایک دوسرے ملک میں اپنی تجارت بھی شروع کر رہے ہیں، جو کتنے عرصے سے، شاید اس کو اگر ہم کہہ لیں کہ صدیوں پہلے یہ لوگ ایک دوسرے کے خلاف چلے آ رہے ہیں۔ بہت پہلے سے ان کی ایک واضح مخالفت ہے، دینی اعتبار سے، مذہبی اعتبار سے، سیاسی اعتبار سے۔ تو آج وہ چائنا اور رشیا نے انہیں ایک میز پہ بٹھایا اور ایک میز پہ گفتگو کرنے پہ راضی کر لیا ہے۔ اب پاکستان جو ہے، وہ پاکستان کے بارے میں فکر مند ہے کہ پاکستان کی فوج اور پاکستان کے سیاستدان کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ چائنا اور رشیا کے بلاک میں چلے جائیں، چونکہ انڈیا تو بہرحال وہ سمجھتا ہے امریکہ کہ وہ میرا ساتھی ہے، جبکہ انڈیا کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ بہت بڑی طاقت ہے، وہ اس کا کیا فیصلہ کر سکتی ہے۔ وہ روس کے ساتھ اس کا پہلے بھی دفاعی معاہدے رہے ہیں، اور چائنا کے ساتھ ان کا بارڈر ہے، وہ کسی وقت بھی ایسا فیصلہ کر سکتے ہیں کہ امریکہ سے وہ دوری اختیار کر لیں۔ ناظرین، یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ اگر کسی وقت انڈیا بھی علیحدگی اختیار کر لیتا ہے اور انڈیا بھی امریکہ سے دور ہو جاتا ہے، تو پھر سمجھ لیں کہ اس خطے میں جو اصل گیم ہے، جس کے ابتدا گوادر پہ کی گئی، اور ابھی بھی آپ دیکھیں کہ گوادر سے ایک ٹرین کاشغر تک وہ لے جانے کا پروگرام بنا رہے ہیں، اور اسی طرح جو باقی ریاستیں ہیں وہاں تک اپنا وہ تجارت اور اپنے کاروبار کو پھیلا رہی ہیں۔ اصل جو بات ہے وہ یہی ہے کہ اس خطے کی جو بدلتی صورتحال ہے، اس میں امریکہ اپنا کردار ادا کر رہا ہے، اور پاکستان کو ہر صورت میں مجبور کر رہا ہے کہ اس کو اتنا تنگ کیا جائے، اس کو اتنا سیاسی طور پر ڈیمیج کیا جائے، اس کو اقتصادی طور پہ اتنا کمزور کر دیا جائے کہ یہ ہر چیز ختم کرنے کے لیے تیار ہو جائے، یہ اپنے اثاثے دینے کے لیے تیار ہو جائے۔ اور یہ ساری چیزیں تمام سیاستدانوں کو خبر ہے، وہ جانتے ہیں کہ یہ کیا بات ہے۔ یہ تمام سیاستدان اپنا اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، جن کو جو رول دیا گیا ہے وہ اسی رول پہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ اگر ہم عمران خان کی بات کریں تو عمران خان کو کیا خبر نہیں ہے کہ اگر میں آپ کے سامنے یہ بات کر رہا ہوں تو کیا اسے نہیں پتا کہ اس خطے کی جو صورتحال ہے وہ کیسے تیزی سے بدل رہی ہے؟ اسی طرح نواز شریف اور شہباز شریف کو نہیں پتا، اسی طرح فضل الرحمان صاحب کو نہیں پتا، سب کو علم ہے، لیکن یہ تمام کھلاڑی ہیں، باہر کی طاقتوں کے کھلاڑی ہیں، یہ اپنا اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، اور اس کردار کے بعد کیا نتیجہ نکلتا ہے اس کا تو ہمیں بھی نہیں پتا کہ یہ کیا نتیجہ نکلے گا۔ جب ہم یہ سوچتے ہیں کہ آخر اس کے پیچھے کون ہے، اس کو پاکستان میں لڑانے میں، اگر پرویز الہی کے گھر پہ جو حملہ ہوا اس کا وفاق نے بھی کہہ دیا کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، پنجاب سے بھی اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو پھر کوئی تو ہے جو اس کو کر رہا ہے۔ وہ کون لوگ ہیں؟ آپ نے ڈیرہ غازی خان کی جو الیکشن ہوئے جام پور میں، وہاں پہ آپ نے دیکھا، ابھی کل کی بات ہے کہ وہاں پہ ایک گروپ جو ترین گروپ کہلاتا ہے، وہ لغاری جو ہمارے سردار اویس خان لغاری کا گروپ ہے، اس کے ساتھ شمولیت اختیار کر لی ہے۔ اسی طرح جو ضمنی الیکشن ہوا تھا سردار عمار اویس لغاری کا، اس میں بھی جس طرح کی سختیاں ہوئیں، ان کو جہاں جہاں پیش کیا گیا، مرزا خاندان کو ڈیرہ غازی خان میں جن دفاتر میں پیش کر کے ان سے وعدے لیے گئے کہ آپ نون لیگ کا جلسہ کرائیں گے، آپ نون لیگ میں شامل ہوں گے، وہ کسی سے ڈھکی چھپی بات تو ہے نہیں، وہ لوگ جانتے ہیں۔ اور اس میٹنگ میں جہاں پہ ان کو بٹھایا گیا تھا، وہاں پہ سردار اویس لغاری خود بھی موجود تھے، لیکن وہ بھی کامیابی انہیں نہ ملی، اور ان کو دیگر جو خاندان تھے، جس میں قرائی خاندان تھا، ان کو بھی ڈھکی گئی، اور بالآخر ان کو ناکامی ہوئی اور ان کا امیدوار ناکام ہو گیا۔ اب بھی یہ کوشش کر لیں، یہ زور لگا رہے ہیں ان کے واقعی لوگ جو جنہیں بار بار وہاں پہ پیش کیا جا رہا ہے،
وہ بھی زور لگا لیں۔ میرے خیال میں یہ لوگ اگر ہیں تو اپنی جگہ پہ قائم ہیں، وہ بھی چونکہ لغاری گروپ ہے اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اصل آپ کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ ان سب لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ اقتدار کس کے پاس ہے۔ اقتدار جن کے پاس ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، اور پورا پاکستان جانتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔